वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने आयात सूरतुल कहफ की 11, 12 और 13 पे प्रैक्टिस कर लेते हैं। हमने आज वसतुल लिसान के मखारिज पढ़े हैं, जीम शीन या, और इससे पहले जो मखारिज और रूल्स हम कर चुके हैं उनको भी हम इंशाअल्लाह मद्देनज़र रखेंगे। तो शुरू कर लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इसमें देखिए आपके पास शीन और या दोनों जो हमने आज ही पढ़े हैं मखारिज वो मौजूद हैं। शीन मीनश, वसतुल लिसान को ऊपर तालू की तरफ उठाना है लेकिन उससे चिपकाना नहीं है, थोड़ा सा इस दोनों में गैप होगा तालू और ज़बान के दरमियान में। दूसरी बात ये कि शीन पे आवाज़ भी चलती है और सांस भी जारी रहता है। इसका मखरज जो है वो खुला होता है, टोटली बंद नहीं हो जाता। अशा अशा। तो जब ये ऐसे हरूफ जो जिन पे आवाज़ जारी रहती है, जब वो शद के साथ हों या जज़म के साथ हों तो उन पे हम थोड़ा सा टाइम देते हैं। ठीक है, तो मीनशई थोड़ा सा आपने टाइम देना है, जल्दी से मीनशई नहीं करना। पहला जो आप शीन साकिन पढ़ेंगे उस पर थोड़ा सा टाइम दें। मीनशैतानिर्रजीम, जीम के लिए भी तालू के साथ ज़बान लगानी है लेकिन बिल्कुल चिपका देनी है, इसमें गैप नहीं छोड़ना। जी जी, ठीक है। और थोड़ा सा आगे लगाएंगे अगर आप तो फिर ये झी बन जाएगा और इसमें हवा भी दाखिल हो जाएगी, तो इसमें आवाज़ और सांस दोनों बंद हो जाती हैं, यानी इसमें सांस भी दाखिल नहीं होगा और इसका मखरज भी मुकम्मल बंद होगा। और इसमें जो है आपने झ की आवाज़ नहीं लानी, ना ही सांस दाखिल होने देना है। रजीम रजीम, ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आगे देखिए, बिस्मिल्लाही, सीन साकिन है, इस पे थोड़ा सा टाइम दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रह हा आप लोग पढ़ चुके हैं, दरमियान हलक से रह आवाज़ चलती है, थोड़ा सा टाइम देंगे। रहमान हिला के नहीं पढ़ना, ठीक है। खड़ी ज़बर बिल्कुल अलिफ के बराबर होगी। रहमानिर्रहीम, हा के मखरज का ख्याल रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे देखिए, फ़दरबना, ना अलिफ मद्दा, दो हरकत लंबा करेंगे। अला, आइन के मखरज का ख्याल रखिए, अला नहीं कहना। अला अला, लाम पे खड़ी ज़बर है लेकिन ऊपर ये मज़ीद आपको एक छोटी मद भी नज़र आ रही है, इन जो एक्स्ट्रा मद डली हुई है, तो इसको हमने एक अलिफ से ज़्यादा लंबा यानी दो हरकत से ज़्यादा लंबा करना है। आज़ानिहिम, यहाँ पे हमज़ा पे खड़ी ज़बर है, ठीक है। ये हमज़ा है, जिस पे कोई भी अलामत हो वो हमज़ा होता है, अलिफ नहीं होता। तो इसको आपने दो हरकत लंबा करना है, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं खड़ी ज़बर बिल्कुल एक अलिफ के बराबर ही लंबी की जाती है। इसी तरह यानी आ और ज़ा दोनों एक जितने होंगे, तो इसको अज़ानिहिम नहीं कहना, आज़ानिहिम, दोनों एक जितने, ठीक है। फ़दरबना अला आज़ानिहिम, अला के बाद आ, हमज़ा की जो आवाज़ है वो क्लियर होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि अला आज़ानिहिम बीच में ही हमज़ा कहीं गायब हो जाए, ऐसा ना हो। आ ये आवाज़ जो है आपकी वो क्लियर होनी चाहिए। फिल कहफी, फ़ा को आप लाम से मिला देंगे, या मद्दा नहीं पड़ी जाएगी क्योंकि लाम पे जज़म है। फिल कहफी, हा साकिन पे टाइम देना है, इसको हिलाना नहीं है, यानी हिलाने से क्या मतलब है, कहफी कहफी ऐसे नहीं करना, बस एक ही दफ़ा मखरज को टच करना है। कहफी कहफी, फिल कहफी सीनीना, या मद्दा, इसको आपने दो हरकत लंबा करना है लेकिन नून पे सिर्फ ज़बर है, इसको लंबा नहीं करेंगे। सीनीना अददा, आइन से दरमियान हल्क को थोड़ा सा आपने प्रेस करना है, ज़बान की बैक को अंदर की तरफ लेके आना है। अददा, ठीक है। फ़दरबना अला आज़ानिहिम फ़िल कहफ़ि सिनीना अददा। अददा दोनों दाल हैं, दाल पहला दाल जो इस पर सिर्फ ज़बर है और दूसरे को आपने लंबा करना है क्योंकि हम दो ज़बर पे स्टॉप करें, ठीक है। तो इसको आदादा नहीं पढ़ना, अददा, पहला दाल सिर्फ एक हरकत, दूसरा दो हरकत हो जाएगा। आगे देखिए, सुम्मा, मीम पे शद है, मीम शद और नून शद पे हमेशा गुन्ना करते हैं, यानी उसको दो हरकत लंबा करते हैं, नाक में आवाज़ जाती है, लेकिन जो मीम की ज़बर है उसको लंबा नहीं करना, यानी सुम्मा नहीं करना, सुम्मा सुम्मा, ठीक है। बाअस, आइन के मखरज का ख्याल रखिएगा, बाआ आइन, ठीक है, आ नहीं करना। बाअसनाहुम, अलिफ मद्दा,
ہوم ہا کے مخرج کا بھی خیال رکھیے، اور ہوم نہیں کہنا، ہونٹ پورے گول ہونے چاہیے، آگے کو چھوٹا سا سرکل بنائیں، او ہو، ٹھیک ہے، ہو نہیں۔ بعثناہم لنعلم، عین ساکن ہے، اس پہ جھٹکا نہیں ہوگا، حمزہ ساکن پہ جھٹکا ہوتا ہے لیکن عین ساکن پہ جھٹکا نہیں ہوتا، یعنی لنعلم ایسے نہیں پڑھیں گے، لنعلم، ٹھیک ہے۔ ایل، یا مشدد پیش کے ساتھ، یعنی شد والا یا، اور اس میں آپ نے وسط اللسان کو اوپر تالو کی طرف اٹھانا ہے لیکن لگانا نہیں ہے، اس کے ساتھ بیچ میں گیپ رہے گا اور شین سے زیادہ گیپ ہوگا اس میں۔ ایو، اگر آپ یہ گیپ نہیں دیں گے اور اس کو اوپر تالو کے ساتھ لگانے کی کوشش کریں گے تو پھر کیسی آواز آئے گی؟ ایو، ایو، تو یہ جو ج کی آواز ہے نا، یہ ہمیں نہیں آنے دینی، ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ زبان کو تھوڑا سا نیچے نیچے ہی رکھنا ہے، اوپر تالو کے ساتھ لگانے کی کوشش نہیں کرنی۔ ایل حزبینی، ہا کے مخرج کا خیال رکھیے گا، گول والی ہا نہیں ہے، ہی، حزبینی، یا لین کو جلدی سے پڑھنا ہے، حزبینی نہیں کہنا، بئی، اور اس کی ادائیگی جلدی ہوگی، نون کی زیر کو لمبا نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم یہاں وقف کرتے ہیں تو یہ پھر حزبین ہو جائے گا، پھر ہم اس کو لمبا کر سکتے ہیں یا لین کو، لیکن اگر آپ آگے حرکت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں پھر لمبا نہیں کریں گے۔ ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين، ٹھیک ہے۔ تو یا لین پہ اگر وقف کریں آگے نون پہ تو نون ساکن کریں گے تب تو ہم مد کر سکتے ہیں، لمبا کر سکتے ہیں، ورنہ نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ ورنہ آپ نے صرف اس کو بئی بس اتنا ہی پڑھنا ہے۔ آگے دیکھیے، ہا پہ آپ نے ٹائم دینا ہے، درمیان حلق سے اس کو نکالنا ہے، ٹھیک ہے۔ سو پہ کھڑی زبر ہے، 2 حرکت لمبا کریں گے، صاد موٹا لیٹر ہے، سو، ٹھیک ہے۔ لیما، ما الف مدہ، لبیثو، اب یہاں بھی واو مدہ ہے لیکن اوپر یہ آپ کو چھوٹی مد بھی نظر آ رہی ہے ایک اور، تو اس کو آپ مزید لمبا کریں گے۔ امدا، اما دونوں حرکات ہیں، زبریں ہیں، چھوٹی چھوٹی پڑھیں گے، دا کو ہم نے لمبا کرنا ہے کیونکہ ہم 2 زبر پہ وقف کر رہے ہیں۔ صالما لبثوا امدا، پوری آیت کو دوبارہ پڑھتے ہیں۔ ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا امدا، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے، نحنو، ہا کو آپ نے تھوڑا سا ٹائم دینا ہے کیونکہ اس میں بھی آواز چلتی ہے، نحنو، ٹھیک ہے۔ نقصو، صاد کی پیش کو لمبا نہیں کریں گے، صرف ایک حرکت۔ علیکا، عین کے مخرج کا خیال رکھیں، یا لین لیکا نہیں کہنا، علیکا نہیں کہنا، لئی، جیسے آپ گئی بولتے ہیں اسی طرح لئی، علیکا، نبأہم، یہ تینوں جو ہیں یہ زبریں ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ نے نبأہم نہیں کرنا، حمزہ کی زبر کو لمبا نہیں کرنا، تینوں زبریں ہیں، نبأ، تینوں ایک جتنی ہوں گی، نبأہم بالحق، یہاں پہ اگر آپ وقف کریں گے تو قاف پہ قلقلہ ہوتا ہے، قاف ہم پڑھ چکے ہیں، اور کیونکہ یہاں شد والا قاف ہے تو ہم نے تھوڑی دیر قاف کے مخرج پہ پریس کر کے رکھنا ہے، کیونکہ 2 قاف ہیں، ایک قاف نہیں ہے، شد ہے، یعنی کہ 2 قاف ہیں، تو قلقلہ کس طرح سے ہوگا؟ بالحق، ٹھیک ہے۔ یعنی پہلے قاف کے لیے آپ تھوڑی دیر مخرج کو دبا کے رکھیں گے، حق، اور پھر جب آپ چھوڑیں گے تو پھر دوسرے قاف کے بعد آواز آئے گی، بالحق، ٹھیک ہے۔ نحن نقص عليك نبأهم بالحق، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے، انہم، نون شد پہ غنہ کریں گے لیکن نون کی جو زبر ہے اس کو لمبا نہیں کرنا، یعنی انا نہیں کرنا، انہم، ہا کی پیش کے لیے ہون پورے گول، فتیتن، یا کے لیے مخرج آپ کو پتہ ہے، وسط اللسان کو اوپر تالو کی طرف اٹھانا ہے، ٹھیک ہے۔ فتیتن آمنو، حمزہ پہ کھڑی زبر، اس کو ہم نے 2 حرکت لمبا کرنا ہے۔ اسی طرح واو مدہ جو ہے نو، اس کو بھی ہم نے 2 حرکت لمبا کرنا ہے، آمنو، ٹھیک ہے۔ یہ جو لفظ ہے فتیتن، اس میں بہت کامن مسٹیک یہ ہے کہ فتیاتن، یہ ایسے یا جو ہے اس کو لمبا کر دیا جاتا ہے، تو اس کا بہت خیال رکھیے گا، فتیاتن نہیں ہے، یا پہ صرف زبر ہے، فتیتن،
فتیتن، ٹھیک ہے، فتنتن آمنو بربہم، ہی ٹھیک ہے، اس کا خیال رکھیے ہا کے مخرج کا. وزدناہم، نون کے ساتھ الف مدہ ہے، 2 حرکت لمبا کریں گے. وزدناہم ہدا، 2 زبر پہ وقف کر رہے ہیں تو یہ بھی الف مدہ میں بدل جائے گا، ٹھیک ہے. انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا. ایک دفعہ ہم دوبارہ ان تینوں آیات کو پڑھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.